अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। कौन नहीं चाहता कि वो जो कोई भी दुआ मांगता है वो अल्लाह ताला कबूल ना करे। हम सब तो यही चाहते हैं कि हम जो भी दुआ मांगे वो अल्लाह ताला कबूल करे। ऐसा कोई शख्स है क्या इस दुनिया में जो नहीं चाहता कि मैं जो भी दुआ मांगू अल्लाह ताला कबूल ना करे? तो ऐसा कोई भी बंदा या बंदी नहीं होगी। हर कोई यही चाहता है कि वो जो कोई भी दुआ मांगे वो अल्लाह ताला उसे कबूल करे। लेकिन हमें पता ही नहीं होता कि हम ऐसा क्या करें कि जिससे हमारी जो दुआएं हैं वो अल्लाह ताला कबूल करे। हम बहुत सारे वजीफ़े करते हैं, अमल करते हैं, लेकिन क्या होता है, कभी कभी दुआ कबूल होती है, कभी कभी दुआ कबूल नहीं होती, क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि हमें किस तरह से वजीफ़ा करना है, किस तरह से अमल करना है, कितने दिन तक पढ़ना है। अगर आपको बताया जाए कि 11 दिन तक पढ़ना है तो आप 7 दिन करोगे, 10 दिन करोगे, एक दिन छूट जाएगा। तो कौन सा भी वजीफ़ा करते समय ऐसा बिल्कुल भी ना करें। जितने दिन का अमल बताया हुआ है उतने दिन का अमल करे, पूरे यकीन के साथ वो अमल करे। फिर देखिए आपकी जो दुआ है वो अल्लाह ताला कबूल करेंगे ही करेंगे। और आज जो मैं आपको एक दुआ बताने वाली हूँ, एक सूरत बताने वाली हूँ, जिससे पढ़ने से आपकी जो भी दुआ हो, जो भी यानी जो भी दुआ हो, छोटी सी छोटी क्यों ना हो दुआ, अल्लाह ताला उसे कबूल करेंगे। अल्लाह ताला ने हमारे लिए हर एक चीज़ बना के रखी हुई है। आप दुनिया में कौन सी भी चीज़ देख लो, कौन सी भी, वो अल्लाह ताला ने खुद के लिए नहीं बनाई। अल्लाह ताला ने दुनिया में जो कोई भी चीज़ बनाई है सिर्फ और सिर्फ हम इंसानों के लिए बनाई हुई है। लेकिन फिर भी हम अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा नहीं करते। हमारा अगर कोई काम ना हुआ तो हम अल्लाह ताला को ही कोसते हैं कि अल्लाह ताला आपने ये हमारे साथ किया और हमारे साथ आपने क्यों किया। तो अल्लाह ताला हमारे साथ जो भी करते हैं ना, उसके पीछे कुछ ना कुछ राज होता है। तो हमारे साथ जो भी होता है उसे क्या करना चाहिए, हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, अल्लाह ताला पे यकीन करना चाहिए और ज़िंदगी में हमें आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन याद रखिए, आप जो कोई भी चीज़ करें अल्लाह ताला पे यकीन रख के करिए। यकीन रख के आप हर एक चीज़ करोगे तो आपको ज़िंदगी में सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हर एक चीज़ बताई हुई है। हर एक चीज़ का मसला कुरान पाक में है। हर एक चीज़ की दुआ कुरान पाक में है। आपको जो कुछ भी चाहिए वो कुरान पाक में है। लेकिन हालात ऐसे हैं कि हम कुरान पाक खोलते ही नहीं। हम सिर्फ कुरान पाक लाते हैं और घर में रख देते हैं, लेकिन कभी भी हम उस कुरान पाक को नहीं खोलते। और खोलेंगे भी तो सिर्फ जुम्मे के दिन या रमज़ान में। तो ऐसे करोगे तो कैसे चलेगा। तो हमें चाहिए कि हमें रोज़ कुरान पाक की तिलावत करनी है। रोज़ एक पेज क्यों ना हो, आपको कुरान पाक पढ़ना ही पढ़ना है। जब ये आप स्टार्ट करोगे तो आप देखोगे किस तरह से आपकी जो ज़िंदगी है वो अच्छी होने लगेगी, खूबसूरत होने लगेगी, खुशहाल होने लगेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो तो उसका भी जो ज़रिया है वो कुरान पाक में ही है। वो भी कुरान पाक में ही है। आप कुरान पाक खोल कर पढ़ोगे तभी तो आपको पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं है। आप कुरान पाक खोलोगे ही नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा। और आज जो मैं आपको सूरत बताने वाली हूँ जिससे कि आपकी हर एक दुआ कबूल होगी, वो भी कुरान पाक में ही है। आप कुरान पाक पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि कुरान पाक में हर एक चीज़ है। और मैं कहूँगी कुरान पाक आपको समझ कर पढ़ना है, सिर्फ पढ़ने के लिए मत पढ़िए। कुरान पाक समझ कर पढ़िए कि जिससे आपको और भी अच्छे से कुरान पाक समझ आएगा और आप जो हैं अल्लाह पाक के और भी नज़दीक हो जाएंगे। तो आज की वो सूरत कौन सी है और ये अमल किस तरह से करना है वो बताने से पहले
اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوگا تو ضرور ابھی کے ابھی میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریے اور اس ویڈیو کو ضرور لائک کریے، کمنٹ کریے اور ضرور شیئر کریے۔ میرے چینل پہ آپ کو ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی، وظیفے، عمل، میراکل سٹوریز، اسلام ریلیٹڈ جو بھی ویڈیوز یا جو بھی سوال ہیں وہ سب کے جواب آپ کو میرے چینل پر مل جائیں گے، کیونکہ میرے چینل پر آپ کو ہر طرح کا ویڈیو مل جائے گا۔ تو ضرور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریے۔ تو آپ کو جو میں صورت بتانے والی ہوں اتنی بابرکت والی صورت ہے کہ صورت کو پڑھنے سے آپ کی جو ہے ہر ایک دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہی کرتے ہیں، کیونکہ یہ عمل میں نے خود کیا ہوا ہے۔ میری ایک حاجت تھی اور میں چاہتی تھی کہ کسی بھی حالت میں میری حاجت پوری ہو ہی ہو، تو اس لیے میں نے یہ جو عمل ہے کیا ہوا تھا، اور یہ عمل کرنے کے بعد میری جو حاجت ہے تھوڑی ہی دنوں میں پوری ہو گئی، یعنی میں جو عمل تھا، وظیفہ تھا، میں تب تک کر رہی تھی جب تک میری حاجت جو ہے پوری نہیں ہو جاتی۔ تو وہ صورت کون سی ہے، عمل کون سا ہے، چلیے جانتے ہیں۔ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں روزانہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، یہ جو سورہ ہے ہمیں 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ہمیں روزانہ 1100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ اور سورہ اخلاص آپ جب روزانہ پڑھو گے تو آپ کی جو ہے اللہ تعالیٰ ہر ایک دعا قبول کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کو روحانی علم حاصل ہو تو یہ عمل کرنے سے آپ کو روحانی علم بھی حاصل ہو جائے گا، آپ کی جو بھی پریشانیاں، مصیبت ہیں وہ بھی دور ہو جائے گی، لیکن شرط صرف اتنی ہے کہ آپ کو روزانہ 1100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ تو صرف ایک چھوٹا سا عمل ہے جس سے کہ آپ کی ہر ایک دعا قبول کروا سکتے ہو، آپ کی ہر ایک دعا قبول ہو جائے گی۔ تو ضرور اس عمل کو آپ روز کریے، روزانہ آپ کو 1100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ آپ کون سا تو ایک وقت مقرر کر لیجئے، آپ فجر کے بعد پڑھنا چاہتے ہو تو فجر کے بعد پڑھیے، ظہر کے بعد پڑھنا چاہتے ہو تو ظہر کے بعد پڑھیے، عصر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، کون سا تو ایک ٹائم فکس کریے اور اس ٹائم پہ روزانہ پڑھیے۔ تو ایک ٹائم جو ہے مقرر کریے کہ آپ فجر کے بعد اگر پڑھتے ہو تو روز فجر کے بعد ہی آپ کو یہ عمل کرنا ہے، روز فجر کے بعد ہی 1100 مرتبہ آپ یہ عمل کریں۔ اگر آپ نے عصر کے بعد میں ٹائم کیا ہے، مطلب چوز کیا ہے، تو روز آپ عصر کے بعد ہی عمل کریے۔ ایسا نہیں کہ آج صبح میں کیا ہے، کل آپ ظہر میں کرو گے، پرسوں آپ عشاء کے بعد ہی کرو گے، تو ایسا بالکل مت کریے۔ آپ ایک ٹائم فکس کریے اور ایک ٹائم کے بعد ہی آپ جو ہے یہ عمل کریے۔ مطلب اگر آپ نے عشاء کی نماز کے بعد میں کا ٹائم مقرر کیا ہے تو عشاء کی نماز کے بعد ہی آپ کیا کریں، روزانہ سورہ اخلاص 1100 مرتبہ پڑھیے، اور آپ کی جو بھی دعا ہے آپ وہ دعا اللہ تعالیٰ سے مانگیے، اور یہ عمل کرنے کے بعد آپ کی ہر ایک دعا قبول ہوگی۔ تو ضرور اس ضرور اس وظیفے کو آپ کریے، اور اس وظیفے کو آپ یقین کے ساتھ کریے، اس عمل کو یقین کے ساتھ کریے، اللہ پہ یقین رکھ کے آپ یہ عمل کریے، تو ہی آپ کا جو ہے وہ دعا قبول ہوگی۔ اس لیے میں ہمیشہ میری ویڈیوز میں یہی کہتی ہوں کہ آپ کون سا بھی عمل کریے، وظیفہ کریے، دعا مانگیے، آپ اللہ پر یقین رکھ کے ہی ہر ایک چیز کریے۔ اگر آپ کا یقین نہیں ہوگا، صرف کرنے کے لیے کرو گے تو کون سی بھی چیز نہیں ہوگی، دعا ہی نہیں، کون سی بھی چیز ہو، پڑھائی ہو، کام ہو، کون سی بھی چیز ہو۔ اگر آپ انٹرویو کے لیے بھی جا رہے ہو اور آپ کے مائنڈ میں یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، ہوگا یا نہیں ہوگا، ہوگا یا نہیں ہوگا، ایسا ہوگا تو چانسز یہی ہوتے ہیں کہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ سوچ کر یہی جاتے ہو پکا کہ ہوگا ہی ہوگا تو آپ کا ہوگا ہی ہوگا۔ تو ایک کون سی بھی چیز کرنے سے پہلے یقین رکھیے اور یقین کے ساتھ آپ کیا ہے وہ چیز کریے، تو آپ کا ضرور وہ کام ہوگا ہی ہوگا۔ تو اسی طرح سے یہ وظیفہ بھی ہے، آپ کو یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کرنا ہے، اور آپ کو روزانہ 1100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔
اور آپ کی جو بھی دعا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔